فدخل علي تحت الانفصال ثم أتيت نحو الانفصال وقلت السلام عليك يا أبات يا رسول الله أنك يا بعت يا رسول الله يتعذن لي أن أكون معكم تحت الكسار قال وليك السلام يا بنت وبضعتي قد بنت لك فدخلت تحت الكسار فلما اكتمل جميعا تحت الكسار أخذ برسول الله بطرف الكسار وأومى بيد اليمنى للسماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخافتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي ويحزنني ما يحزنهم لا حرب لمن حاربهم وسلم لمن صالمهم وعدو لمن عاداه ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرسى وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إنما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا تسري إلا في محبتي هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكسار. فقال الأمين جبريل يا ربي ومن تحت الكسار؟ فقال الله عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعظم رسالتي هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبريل يا ربي أتأذن لي أن أحبط الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فأحمد الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله ولي الأحلام يقرأك السلام ويخطك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا ولا بحر يجري ولا فلكا تسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد عدنا لي أن أدخل معكم فهل تعذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبريل معنا تحت الكسار فقال لي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم أحل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال لي النبي يا رسول الله بلم رجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟ فقال النبي والذي بعثني بالحق نبي واصطفاني بالرسالة نجي ما ظهر خطرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي حجر من شعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي أنا والله فزنا وفاز شعتنا ورب الكعبة. فقال برسول الله صلى الله عليه وآله ثانيا يا لي والذي بعثني بالحق النبي واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيها جمع من شعتنا ومحبينا وفيهم محروم إلا ما فرج الله حمه ولا مهوم إلا وكشف الله همه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال لي إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة. اللهم صل على محمد وآل Gadget, solution, solution. Barre, doctor.
کہو کہ نبی کی نماز باطل ہے. واہ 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 واہ
کم ظرف سقیفہ والوں کی ہر چال کا پیکر کھل جائے کم ظرف سقیفہ والوں کی ہر چال کا پیکر کھل جائے تاریخ کے اہم ترازو میں معصوم کا منصب تل جائے نیزے کی نوک پہ مولا نے قرآن پڑھا ہی اس لیے تھا کہ نانا کے ذہن کی عصمت سے ہزیان کی تہمت دھل جائے کم ظرف سقیفہ والوں کی ہر چال کا پیکر کھل جائے تاریخ کے اہم ترازو میں معصوم کا منصب تل جائے نیزے کی نوک پہ مولا نے قرآن پڑھا ہی اس لیے تھا نانا کے ذہن کی عصمت سے ہزیان کی تہمت دل جائے حسین ابن علی نے یوں بڑھا دی موت کی قیمت کہ انصار حسین نے خریدا ہے زندگی دے کر غم حسین کی جانب سے کوئی جبر نہیں میں جب بھی روتا ہوں اپنی خوشی سے روتا ہوں یہ بیچ میں کوئی اور شعر آ گیا ہے جو اس کے ساتھ میچ نہیں ہو رہا میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں حسین ابن علی نے یوں بڑھا دی موت کی قیمت کہ انصار حسینی نے خریدا ہے زندگی دے کر قرآن پڑھ کر نیزے پہ شاہ نے یہ بتا دیا کہ قرآن و اہل بیت صدا ساتھ ساتھ ہیں غم حسین کی جانب سے کوئی جبر نہیں میں جب بھی روتا ہوں اپنی خوشی سے روتا ہوں چند اشعار نظر فرمائیں کئی بار پڑھ چکا ہوں لیکن آج پھر پڑھنے کا دل چاہ رہا ہے کیونکہ آج خاص کوئی دن ہے کہ ممکن نہیں کسی سے عداوت حسین کی ممکن نہیں کسی سے عداوت حسین کی سانسوں میں بٹ رہی ہے سخاوت حسین کی بازار کے ہجوم سے کہہ دو کہ چپ رہے قرآن کر رہا ہے تلاوت حسین شبیر کردگار ہے اپنے اصول کا شبیر کردگار ہے اپنے اصول کا تاریخ پہ ہے ناس تو جرات سے کام لے آواز دے رہی ہے ابھی تک حسینیت کوئی یزید ہو تو بیعت کا نام لے سورج ابھی نہ جا تو حد مشرقین سے بہت خوبصورت شعر ہے سنتا ہوں جو سورج ابھی نہ جا تو سلوات پڑھو سورج ابھی نہ جا تو حد مشرقین سے جبرائیل ایک پل ٹھہر تو بھی چین سے اے موت ساسرو زمانے قیام کر مصروف گفتگو ہے خدا خود حسین سورج ابھی نہ جا تو حد مشرقین سے جبرائیل ایک پل ٹھہر تو بھی چین سے اے موت سانس رو زمانے قیام کر مصروف گفتگو ہے خدا خود حسین آج دنیا میں حسین ابن علی آتے ہیں آج دنیا میں حسین ابن علی آتے ہیں ہو کے خوش شکر کے سب بجا لاتے ہیں آج دنیا میں حسین ابن علی آتے ہیں آج پیدا ہوئے دنیا میں حسین ابن علی اللہم صلی اللہ آج پیدا ہوئے دنیا میں حسین ابن علی تہنیت دینے کو سب ملائکہ آتے ہیں آ گیا فاطمہ کی گود میں وہ ماہ پارا سب کے سب جن و بشر جس پہ ہوئے جاتے ہیں
کان میں دے کے نواسے کے اذان پیغمبر اسے حلقوں میں مبارک کے دیے جاتے ہیں ماہ زہرا و علی سے ہوا پر نور جہاں جلوائے اللہ کی قدرت کے یہ دکھائے جاتے ہیں سب کی آنکھوں کا ہے تارائے یہی حق کا پیارا ناز شبیر کے اللہ کو سب بہاتے ہیں فیض پہنچاتے ہیں مخلوق خدا کو سرور نعمتیں سب کو یہ اللہ سے دلواتے ہیں پار کر دیتے ہیں امت کا سفینہ شبیر سب کی مشکل میں حسینی یہی کام آتے ہیں آج دنیا میں حسین ابن علی آتے ہیں اللهم صل على محمد وآل محمد محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد تو روشنی چشم حقیقت ہے یا حسین تو روشنی چشم حقیقت ہے یا حسین تیری رضا رضا مشیت ہے یا حسین واللہ دین حق تیرے آستان پر واللہ دین حق کی تیرے آستان پر تا حشر ہم جبین عقیدت ہے یا حسین دکھ لاکھ ایک کلمے کی خاطر اٹھائے دکھ لاکھ ایک کلمے کی خاطر اٹھا لیے تو وارث مزاج نبوت ہے یا حسین مٹ کر مٹا دی دہر سے باطل کی قوتیں مٹ کر مٹا دی دہر سے باطل کی قوتیں کیسی عجیب تیری سیاست ہے یا حسین دلی متائے درد لٹا کر متائے جان دلی متائے درد لٹا کر متائے جان تو واقف تقاض ہے فطرت ہے یا حسین اس وقت بھی زمانے کو تھی تیری احتیاج اس وقت بھی زمانے کو تھی تیری احتیاج دنیا کو آج بھی تیری حاجت ہے یا حسین اس وقت بھی زمانے کو تھی تیری احتیاج دنیا کو آج بھی تیری حاجت ہے یا حسین کہتے ہیں جوان بیٹے کا لاشا اٹھا لیا کیا دل ہے دل پہ کیا تیری قدرت ہے یا حسین اصغر سا بے زباں بھی بزرگوں کے ساتھ ہے بچوں کی بھی تیری فضیلت ہے یا حسین سمجھے گا کون تیری اقامت کی رفتیں جائے نشست مہر نبوت ہے یا حسین تو حکمران قلب نظر ہے خدا گواہ روان روائے کشور فطرت ہے یا حسین کوئی حجاب کیسے نظر پر تیری رہے خدا تیری راز مشیت ہے یا حسین اس موت پر نثار دو عالم کی زندگی حقی حیات تیری شہادت ہے یا حسین شرحان دہر جس پر زباں کے ہیں حکمران فکر و نظر پر تیری حکومت ہے یا حسین دین رسول حق کی ادا کر رہے ہیں ہم دین رسول حق کی کو ادا کر رہے ہیں ہم الفت تیری جو اجر رسالت ہے یا حسین تیرے دیار نیاز تیرے سجدے رہے تیرے دیار تیرے در نیاز پہ جو سجدہ ریز ہے تیرے در نیاز پہ جو سجدہ ریز ہے یہ محفل معصوم صرف عبادت ہے یا حسین میری والدہ مرحوما کے چند اشعارات کے خدمت میں پیش کرتا ہوں اللہ کی صفات کا معیار ہے حسین بندہ ہے پھر بھی خالق کا کردار ہے حسین نقاش بے مثال کا شہکار ہے حسین کل کائنات احمد مختار ہے حسین ہر خواب گوش صرف مسلمان ہی نہیں ہر قوم ہر قبیلے کا سردار ہے حسین راہ حیات میں کوئی خطرہ نہیں اسے
ارے جس قافلے کا قافلہ سالار ہے حسین اس بات کا ہے مار کرے کربلا گواہ تنہا بھی ایک لشکر زندہ چرار ہے حسین مالک کارخانے پروردگار کا ہر دور ہر زمانے کا مختار ہے حسین مختار ملازم کہتا ہے جس کو سارا جہاں تیرا سوگوار وہ سر بسٹا حاضر دربار ہے حسین امین والا نے کربلا مولا کے لیے شاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دین بنا است حسین ست آج نت آج دست دیو دست عزید حقا کے بنائے لا الہ است حسین شاہ و دن چھین یزان بودے پردکار لا فتح الہ علی لا سيف إلا ذو الفقار نرى هدي السلام عليكم I just want to remind you about the program there will be جشن ولادة حضرت عباس عليه السلام Tomorrow, which will start at 7:30 sharp namaz, Maghribain and follow the Jashan. Bar Muhammad wa Ali Muhammad Salwa. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره المشركون صلوات قرآن مجید میں بہت سی چیزیں ایسی ہیں جن کی اللہ نے براہ راست ذمہ داری لی ہے اور یہ کہہ دیا ہے کہ چاہے کوئی سر پٹک کے رہ جائے لیکن ہم اس بات کو دنیا کے سامنے خود واضح کریں گے اس میں نہ کسی رسول کو شریک رکھا ہے نہ کسی نبی کو شریک رکھا ہے نہ کسی امام کو شریک رکھا ہے نہ کسی انسان کو شریک رکھا ہے اس کی ذمہ داری اور رسپانسبلٹی براہ راست اپنے اوپر لی ہے یہ میری ذمہ داری ہے اور اس کو صرف میں اور میں کروں گا اس کو دو طریقے سے قرآن مجید نے استعمال کیا ہے قرآن مجید کا ایک خاص انداز ہے کبھی اللہ اتنا کہہ کے کرتا ہے کہ میں یہ کام کروں گا کبھی براہ راست نام لے لیتا ہے کہ اللہ یہ کام اس کام کو کرے گا دونوں الگ الگ کبھی کہہ دیتا ہے کہ اللہ کرے گا نام لے کے جسے آپ کہتے ہیں نا کہ بھائی میں کوئی بات کروں کہ سب ہو سکتا ہے مولانا فاروق یہ برداشت نہیں کر سکتے اپنا نام لے کے آدمی کہتا ہے کبھی کہتا ہے میں یہ کام نہیں کر سکتا دو طریقے کہنے کے ہوتے ہیں اکثر تو دونوں کے اندر بڑا زور پیدا ہوتا ہے میں نے بھی بڑا زور ہوتا ہے اور نام لے کر بھی بڑا زور ہوتا ہے تو جیسے مثلا اللہ نے کہا کہ انا نحن نزلنا ذکر و انا لہ لحافظون دیکھو جب ہم نے ذکر کو نازل کیا ہے تو ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے مطلب یہ کہ ہم حفاظت کریں گے اور کہیں اس نے براہ راست کہا ہے جیسے اسی آیت کے اندر کہتا ہے کہ اللہ کے دشمن یہ چاہتے ہیں کہ ہم اللہ کے نور کو یریدونا یہ لوگ اپنا ارادہ رکھتے ہیں ان کا تو ارادہ یہ ہے یہ تو چاہتے ہی ہیں کہ لیکن کیوں نور اللہ یہ اللہ کے نور کو پچھوا دیتے ہیں پچھا دیتے ہیں بے افواہ ہی اپنی پھونکوں کے ذریعے سے آؤ اس کو آپ پھونک دیجیے وہ بجھ جائے گی کینڈل جل رہی ہو آپ اسے پھونک دیجیے وہ بجھ جائے گی
تو اللہ کہہ رہا ہے کہ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنے پھونکوں کے ذریعے سے بجھا دیں، لیکن اللہ نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ واللہ متم نور ہی، وہ اپنے نور کو اتمام تک اور منزل تمام تک پہنچا کے رہے گا چاہے مشرکوں کو برا کیوں نہ لگے۔ اس سے کئی باتیں، ایک ایک آیت میں ہزاروں باتیں، اس سے سب سے بڑی بات یہ معلوم ہو گئی کہ نور کے مکمل کرنے میں اور نور کو منزل تک پہنچانے میں اللہ کو اس کی پرواہ نہیں کہ کس کو برا لگ رہا ہے کس کو اچھا لگ رہا ہے۔ یعنی یہاں پر اللہ کی کوئی رواداری کی پالیسی نہیں ہے اس کے اندر کہ اسے نور کو مکمل کرنا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ برا لگنے والوں کی فطرت ہی ایسی ہے کہ ان کو یہ بات اچھی ہی نہیں لگ سکتی، تو اللہ کیا کرے۔ اسی لیے اس نے کہا چاہے ان کو برا کیوں نہ لگے، ان کو برا اللہ متم نور ہے، اللہ طے کر لیا ہے کہ اپنے نور کو پائے تکمیل تک پہنچا کے رہے گا، تمام کر کے والا کرے چاہے مشرکوں کو برا کیوں نہ لگے۔ یہ بھی ایک لفظ بڑا عظیم ہے، کرہا کا لفظ برا لگنے میں، تو بہت سے لفظوں سے میں نے پڑھا تھا نا کہ اللہ نے لفظ باطل استعمال کیا فقہ کے اندر، ہمارے علماء لفظ باطل استعمال کیا، یہ کیوں لفظ رکھا گیا؟ اب اللہ لفظ رکھتا ہے کرا کے، ایک عجیب لفظ ہے، یعنی کرے حق، یعنی چاہے ان کو مکروہ کیوں نہ لگے۔ مکروہ کا مطلب ہوتا ہے یعنی ناگوار، صحیح ترجمہ مکروہ کا یہ ہے کہ ناگوار، یعنی آپ کو کچھ اچھی لگی جس کو آپ چاہتے ہیں وہ آ گیا، آپ کا چہرہ کھل جائے گا، آپ کا چہرہ خوش ہو جائے گا، آپ جس کو چاہتے ہیں کوئی چیز آپ پسند کرتے ہیں وہ آپ کے سامنے آ جائے گی۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں فلاں چیز چڑ ہے، چڑ کا مطلب ہے کہ اس کو دیکھتے ہی ان کا چہرہ بن جاتا ہے، ان کو مکروہ لگتی ہے، پنجابی میں خراندی بولتے ہیں، ہاں تو یہ چیز بری لگ رہی ہے، یعنی مطلب ہے کہ وہ تو آپ کو بری لگ رہی ہے، یہ چیز اچھی نہیں لگ رہی ہے ہم کو، کیا بتائیں، تو چہرہ ذرا سا بن جاتا ہے، کچھ چیز آپ کو نہیں اچھی لگتی نا، تو آپ کی اچھی لگی تو آپ کہیں گے ہاں ویری گڈ، بہت عمدہ، ویری ڈیلیشیس کہتے ہیں، چہرہ کھل گیا۔ اب بری لگی تو مثلاً کھایا اور کڑوی لگ گئی، چہرے کو برا لگ گیا، وہ جو کڑوا لگا جیسے ہلکا کیا لب کے اندر، یا آپ مرچا نہیں کھاتے مرچ کھائے چہرہ بن گیا، اس کو کہا جاتا ہے مکروہ، یعنی ناگوار ہو جائے۔ تو اللہ مطلب کرے ہر مشرکوں، چاہے مشرکوں کو ناگوار کیوں نہ لگے، تو یہ ایک ناگواری ایک ایسی چیز ہے کہ جو چھپتی نہیں، جب چہرے پہ آ جائے تب ناگواری ہوتی ہے، جب چہرے تک دل کی بات آ جائے تو ناگواری اس وقت کا نہیں، یہ چیز مکروہ ہے، یعنی اللہ اس کو پسند نہیں کرتا، تم کو اجازت دے دی ہے تمہاری وجہ سے لیکن اللہ کو ناپسند، تو ناگواری کا اظہار ہو جائے۔ تو معلوم ہوا کہ جب اللہ نور کو مکمل کرے گا، یہ بات کہیں تو جا رہی ہے مشرکوں کے لیے، کہیں جا رہی ہے کافروں کے لیے، جہاں لفظ کرا استعمال ہوتا ہے، لیکن میں کوئی تفسیر بتا نہیں کہا، کہیں تو جا رہی ہے، لیکن یہ بات ہے کہ ناگواری چہرے پر آ ضرور جائے گی، یعنی یہ چیز چھپ نہیں سکتی ہے۔ ایک عجیب بات ہے کہ چونکہ اللہ نے امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم، چونکہ آج آپ کی ولادت کی تاریخ ہے اور یہ آپ کی ولادت کا جشن ہے، یہ الگ بات ہے، ان شاء اللہ شاہ نشان بھی ہوگا، وہ شاہ نشان کا مطلب یہ تھوڑی شاہ نشان لوگ ہوں تو شاہ نشان ہے، اس لیے کہ امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہ نشان لوگوں کو جمع کیا تھا اور لوگوں کو اپنے پاس سے ہٹا دیا تھا۔ تو چونکہ ذکر حسین منافق اور مومن کی پہچان ہے، اور حسین اس بات کی علامت ہے آج تک کہ اسلام کامیاب ہے، یہ آپ توجہ رکھیں، بس دو نقطے اور بات ختم۔ اس لیے کہ امام حسین السلام کی عظمت تو ہم نہیں سمجھ سکتے کہ کیا ہے، اسی ایک حدیث سے کافی جو میں نے علماء سے سنی ہے کہ اللہ نے کہا کہ اے رسول، اگر مجھے تمہیں پیدا نہ کرنا ہوتا تو کچھ نہ پیدا کرتا، اور اگر فاطمہ کو پیدا نہ کرنا ہوتا تو تمہیں نہ پیدا کرتا، یہاں تک تو آپ نے سنا ہوگا۔ اس کے بعد ایک ٹکڑا اور ہے جو میں کہہ نہیں سکتا، وہ امام حسین السلام کی بات ہے لیکن کہہ نہیں سکتا، کہ اگر حسین کو پیدا نہ کرنا ہوتا تو میں کسی کو پیدا نہ کرتا۔ تو عظمتیں اس لیے کہ دیکھیں آپ، جناب موسیٰ دنیا میں آئے، ان کی پوری قوم گمراہ ہو گئی یہودی، جناب عیسیٰ دنیا میں آئے، ان کی پوری قوم جو ہے وہ گمراہ ہو گئی عیسائی، رسول خدا دنیا کے اندر آئے، آخری نبی خاتم النبیین پیغمبر کا سب کچھ آئے، اس کے باوجود بھی کوئی نبی بن رہا ہے، کوئی کچھ بن رہا ہے، کوئی قادیانیوں کے کہ ہم نبی ہیں، کوئی کہہ رہا ہے کہ ہم رسول ہیں، سب بنے اور اتنا بڑا فرقہ گمراہ ہو گیا، اتنا سا فرقہ بنا، اور وہ بھی فرقہ ایسا حق والا ہے کہ وہ آج لوگ ان کو مسلمان بھی نہیں کہتے، کوئی کافر کہتا ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، کہتا ہے کہ نہیں کہتا رسول کی بات۔ اب تمام انبیاء جیتے ہیں، اس کی کوئی پہچان نہیں تھی، تمام اللہ کے نمائندے جیتے ہیں، اس کی کوئی پہچان نہیں تھی، کیا ہے؟ اس لیے جو حق کا فرقہ ہے وہ سب کافر کہہ رہے ہیں، جو باطل ہے وہ 72 آ گیا، وہی مسلمان کہلاتے ہیں، وہی اہل قرآن کہلاتے ہیں، وہی اہل نماز کہلاتے ہیں، وہی اہل اسلام کہلاتے ہیں، اور یہ بےچارے جو سچے مسلمان، ان کی کوئی حقیقت نہیں۔ تو معلوم ہوا کہ تمام انبیاء کی محنتیں ختم، سب کی میجورٹی ختم ہو گئی، یہ کوئی معمولی شعر نہیں جو آپ سنتے رہتے ہیں، جس کی بنیاد پر میں آپ کے ساتھ تقریر کر رہا ہوں۔ تو کہیں رسول کیا لے کے آئے، سب کے سب گمراہ ہو گئے، 80% جہنم، ارے رسول کی خود امت، رسول نے جنتی ہونے کی چاہے کسی کی ذمہ داری لی ہو چاہے نہ لی ہو، جہنمی ہونے کی اپنی امت کے پوری ذمہ داری لی ہے، حدیث کا جہنم میں جانے کی پوری رسپانسبلٹی لی، قرآن کی بات الگ، رسول نے بھی کھلا نہیں کہا عیسائی سب جہنم میں جائیں گے، یہودی جہنم میں جائیں گے، وہ تو قرآن میں ہے ہی،
لیکن یہ تو حدیث متفق علیہ تمام فرقوں کے اندر ہے کہ ستفترق امتی، میری امت میں میرے بعد 73 فرقے ہوں گے، ہے نا؟ یہ تو ہے 73 فرقے ہوں گے، ہے نا؟ اور کلہم فی النار، لفظ کل ہے، کلہم فی النار، حدیث کے الفاظ غور کریں، سب کے سب جہنم میں جائیں گے، الا واحدہ، یہ نہیں کہا کہ ایک فرقہ ہے کچھ نہیں، بس ایک کوئی بھی، تو یہ اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ یہ جو 72 فرقے ہوں گے ان سب کے جہنم میں جانے کی ذمہ داری رسول نے لے لی اور اعلان کر دیا کہ یہ سب جنت میں جا ہی نہیں سکتے، یہ بات طے ہو گئی نا، یہ سب جہنم میں جائیں گے، انہیں پہچانا کیسے جائے؟ اتنے اتنے فرقے سب مسلمانی تو کہلاتے ہیں، جتنے فرقے نکلے سب مسلمان، اور جو نکلتے ہیں نئے ان کو بھی ایسے نکلتے ہیں کہ ان کو کافر ثابت کرنا مشکل ہوتا ہے، جیسے قادیانی اور آغا خانی اور فلاں فلاں کیسے کیسے لوگ آگے بیچ کے، لیکن حسین اس بات کی علامت ہے کہ جو حسین والا ہے وہ جنتی ہے، جو رسول والا ہے وہ جنتی نہیں، اس لیے کہ جتنے اللہ کے نمائندے آئے سب نے یہ بھئی نبی سب بن گئے، رسول بن گئے، وغیرہ خاتم النبی نے سب کے عہدے کا انکار کر دیا، لیکن بھئی آپ نے شعر مشہور شعر ہے نا کہ بشر جہاں میں خدا بھی بنا نبی بھی بنا، حسین بن کے دکھائے کوئی تو ہم جانے، تو سنا ہے نا آپ نے، بشر جہاں میں خدا بھی بنا نبی بھی بنا حسین بن کے دکھائے کوئی تو ہم جانے، اس لیے کہ حسین نے کربلا کے میدان میں وہ معیار رکھ دیا کہ اب اس لیے کہ جو بھی آدمی چاہے وہ نبی بنتا ہے تو کوئی نہ کوئی دنیا داری کی بنا کے اوپر بنتا ہے نا بھائی، اپنے نبی بن کے اس کو بیٹھے رہنا ہے، غلام محمد قادیان کو دنیا حاصل کرنی ہے تبھی تو، کوئی خدائی کا دعویٰ کر رہا ہے تو اسی لیے تاکہ اسے دنیا حاصل، لیکن کربلا کے میدان میں اس طریقے سے پوری دنیا جو ضروری دنیا تھی، میں کچھ کہہ رہا ہوں، جو ضروری دنیا تھی اس کو بھی حسین نے الگ کر دیا کہ اللہ کے نام پہ یہ بھی قربان، ایک فقرہ آیت اللہ خمینی نے لکھا ہے اپنے بیٹے کی وصیت نامے میں کہ دیکھو بیٹا حب دنیا سے دور رہنا چاہے وہ حلال کیوں نہ ہو، حب دنیا راسخ الی قدم، یہ حدیث ہے، آگے آیت اللہ خمینی کا نوٹ ہے کہ اپنے بیٹے کی وصیت نامے میں کہ چاہے وہ حلال کیوں نہ ہو دنیا کی محبت میں نہ پڑنا، اگر حلال کام بھی ہو تو اس سے دور رہنا، معلوم ہوا کہ منزلیں اور بھی ہیں، تو کربلا کے میدان میں حسین نے اس طریقے سے دنیا کو نکال دیا، اب کوئی بھی اگر آئے گا تو وہ اللہ والا ہی ہو سکتا ہے، کہ اب یہاں بیٹے کی محبت بھی نہیں، یہاں بھائی کی محبت بھی نہیں، یہاں بیوی کی محبت بھی نہیں، یہاں دوستوں کی محبت بھی نہیں، یہاں تو جو آئے وہ اللہ کی محبت میں 99 کا سوال نہیں ہے، 100%، اور اسی لیے کہہ بھی دیا کہ اب جو ہمیں ساتھی ملے، حسین نے اعلان بھی کر دیا، اس لیے کہ رسول نے یہ نہیں کہا تھا کہ کون جائے گا، تھا میری امت کے لوگ جائیں گے، میری امت کے دیکھ کر نہیں، مجھ کو ایسے ساتھی ملے کہ جو نہ میرے نانا کو ملے، نہ میرے باپ کو ملے، نہ میرے بھائی کو ملے، تو معلوم ہوا کوئی پلٹ کے یہ نہیں کہہ سکا کہ آپ کے ساتھی کیسے ہیں، آپ ایسی بات کر رہے ہیں، تو معلوم ہوا کہ نہ نانا کے ساتھیوں کی کوئی گارنٹی ہے، نہ بابا کے ساتھیوں کی کوئی گارنٹی ہے، نہ رسول کے ساتھیوں کی کوئی گارنٹی ہے، نہ علی کے ساتھیوں کی کوئی گارنٹی ہے، اس لیے کہ رسول نے ذمہ داری لی کہ میرے امت جہنم میں جائیں گے، علی نے اپنے ساتھیوں کو کیا کہا، نجیب الاولیاء اٹھا کے دیکھیے کہ تم میں کا بدبختوں کا کچھ چلا جائے، معاویہ اپنا ایک دے دے، تم میں کا 10 لے لے، اس لیے کہ ان لوگوں جتنا دنیا پہ اعتماد ہے تمہیں آخرت پہ نہیں ہے، امام حسن کے ساتھ کیسے لوگ تھے وہ کوئی پوچھتا کرنے کی بات ہی نہیں تھی، میں ہمیشہ ایک فقرہ کہتا ہوں کہ معاویہ کے ڈر سے سلو نہیں کی تھی، غدار ساتھیوں کی بنا پر سلو کی تھی، صلوات دے دی محمد، اب بتائیے، اب لوگ ہم سے کہتے ہیں کہ ہم پبلک کا بھروسہ کریں، جب امام کے ساتھ والے ایسے تھے کہ ان پر بھروسہ نہیں ہو سکتا تھا تو مولوی بیچارے کیا حقیقت میں پبلک پر کوئی کام کر لے، صلوات دے دی محمد علیہ وسلم، توجہ کیا آپ نے، لیکن کربلا کے میدان کی جب بات آ گئی، تو جب کربلا کے میدان کی بات آئی تو اب یہاں یہ بات نہیں کہ صرف نہ رسول نے اپنے ساتھیوں کی تعریف نہیں، نہ مولا کائنات نے ساتھیوں کی تعریف کی، نہ امام حسن نے ساتھیوں کی تعریف کی کیسے تھے، لیکن جب دور آیا امام حسین صاحب سے کیا کہا کہ جیسے ساتھی مجھے ملے، نہ نانا کو ملے، نہ باپ کو ملے، نہ بھائی کو ملے، تو اب جب ساتھی ایسے آ گئے تو کہا اب کوئی، اس لیے کہ حسینیت کا دعویٰ کرنے کے لیے وہ سارے لوازمات پورے کرنے پڑیں گے کہ جو کربلا کے میدان میں تھے، اور جب آدمی اس منزل پر آئے گا کہ ہم حسین یا حسین کے ساتھی ہونے کا دعویٰ کریں تو وہ خود ہدایت پائے جائے گا، گمراہ نہ ہوگا، نہ کسی گمراہ کر سکتا، اسی لیے شاید 72 ساتھیوں کو قربان کر رہا ہوں تاکہ 72 راستے ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں، میرا ماننے والا کسی گمراہ
گمراہ راستے پر نہ جانے پائے. صلوات بھیجو جہاں میں خدا بھی بنا نبی بھی بنا حسین بن کے دکھائے کوئی تو ہم جانے. حسین کی محبت معیار اس میں سب ہو سکتا ہے, اس میں کوئی فرقہ نہیں بن سکتا. کیا حسین کی محبت معیار ہے؟ منافق اور مومن کا معیار ہے حسین کی محبت. کہ شاعر نے کہا کہ ہم جس سے خوش ہیں اور ہمارا خدا بھی خوش, ہم جس سے خوش ہیں اور ہمارا خدا بھی خوش, دنیا میں ایک قوم کا ایسا خدا بھی. اور آئے کہ میدان کربلائی نہ تھا بہر امتحان, میدان کربلائی نہ تھا بہر امتحان, ایمان کی جانچ کے لیے فرش ادا ہوئی. دیکھیں عجیب بات ہے کہ کربلا کے میدان سے عجیب چینل بدلا کے یہ پٹری بدل رہی ہے کہ کربلا کے میدان تک تو مسلسل لوگوں کو ہٹا کر دروازہ بند کیا جا رہا تھا, اسے اپنے ساتھیوں کو لے رہے تھے. یعنی جب مدینے سے چلے تو میں نے پڑھا تھا نا 28 رجب کو سینکڑوں آدمی تھے, ہزاروں آدمی ساتھ میں تھے, کہا جس کو جانا ہو چلا جائے, دیکھو چلے جاؤ, مال و دولت نہیں ملے گا, مال غنیمت نہیں ملے گا, تم کو فتح نہیں ہوگی, شہید ہو جاؤ گے, بھوکا رہنا پڑے گا. اور جب لوگوں نے یہ سن لو سمجھے گیا رسول کے نواسا جا رہا ہے تو عجیب سے جنگ کرے گا, حکومت ملے گی سب کو, جس کو جانا آخر میں چناغ بھی بجھایا جا رہا ہے, جس کو جانا ہو چلا جائے, جو جس کو جانا ہو جلدی چلے. اچھا چلو قلادہ بیعت بھی اتار لیتا ہوں. یعنی امام نے بہت اوپر کر دیا, کہا تم بھائی جب قلادہ بیعت اتار لیا تو پھر تو قلادہ بیعت اتارنے کے بعد یہ ہے کہ ٹھیک ہے تم جا سکتے ہو, مومن بھی رہو گے مسلمان بھی رہو. یعنی امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی کہہ دیا کہ جا سکتے ہو, میں امام ہو گیا جانے کے لیے تو جانے والے گمراہ نہیں شمار کر سکتے آپ. لیکن کہا یہ وہ منزل ہے, یہاں پر تمہارے اختیار کا امتحان ہے, یہاں پر کوئی جبر نہیں ہوگا, اس منزل پہ اگر آنا ہے تو آؤ, لیکن اگر جانا چاہتے ہو چلے جاؤ. وہ اگر یہاں تک کہا کہ میرے بچوں کا ہاتھ پکڑ لو سب ٹھیک ٹھاک رہے گا, لیکن یہ منزل ایسی ہے. تو اس سے حسین نے یہ بتایا سب سے بڑی بات ہے کہ حسین, اسی لیے کہا نا شاعر نے یا اقبال کے غالباً شعر ہے کہ حسین رہبر آزادگان است, یہ بتایا کہ دیکھو اسلام کی حقیقی آزادی کسے کہتے ہیں, تاکہ سمجھ لو کہ اسلام کتنا آزاد ہے. ہمارا ضمیر آزاد ہے, جس کو آنا ہمارے ساتھ آئے, پورا دروازہ جو تھا وہ بند کیا جائے جو جائے. آخر میں آپ جانتے ہیں 72 ساتھی بچے, یعنی سب کو 100 کچھ شہید تھے سب کو ملا کر, اتنے سو لوگ بچے, بس کربلا کے میدان میں یہ نثار کیے جائیں گے. اور کہا اب جب جو حسین نے دروازہ بند کیا تھا, زینب نے کہا کہ ٹھیک ہے کربلا تھے محدود لوگوں کے, اس کے علاوہ کوئی برداشت بھی نہیں کر سکتا تھا, اب ہم دروازہ کھول رہے ہیں سب کے لیے. اس لیے کربلا کا مقصد فوت ہو جاتا, کربلا کا مقصد تھا ہدایت, کربلا کا مقصد تھا جنت, تاکہ اگر یزید, لوگ کہتے ہیں نا حسین نے جنت دلائی اس لیے کہ اگر یزید کی حکومت ہوتی تمام لوگ جہنمی ہو جاتے. اب جب جنت کی بات تھی, کہا کربلا کی ایک الگ موضوع ہے. اب کہا جب جنت کی بات ہے تو وہ جو کربلا میں حسین نے دروازہ بند کیا تھا, کہا ٹھیک ہے کیونکہ اب جان دے کر اسلام کی بنیاد میں ہمیں وہ خون ڈالنا ہے کہ اب کبھی اسلام اور دین مٹنے نہ پائے, تو کہا ٹھیک ہے میں نے تو دروازہ بند کیا تھا اس لیے کربلا میں شہادت کی بات تھی. کہا زینب تم دروازہ کھول دینا آزاداری کے نام پر, اب دروازہ بند نہیں کہ اب کھلا ہوگا, ہندو ہے تو وہ بھی فرش ادا پہ آ سکتا ہے, عیسائی ہے تو وہ بھی آ سکتا ہے, یہودی ہے تو وہ بھی آ سکتا ہے, اب آزاداری میں کسی کے لیے پابندی نہیں رکھی جائے گی. اس لیے کہ اب ہم کو رائے ہدایت کھولنی ہے, اب جنت کا راستہ کھلا ہوا ہے, آؤ اور یہاں پر حق اور باطل کو سمجھو. اب سمجھیے کربلا کی جنگ کیوں ہوئی تھی, کربلا کی جنگ نماز کے لیے نہیں ہوئی تھی, کربلا کی جنگ روزے کے لیے نہیں ہوئی تھی, کربلا کی جنگ دین کے لیے بھی نہیں ہوئی تھی, کربلا کی جنگ صرف اور حق اور باطل کو واضح کرنے کے لیے ہوئی, تاکہ قیامت تک حق اور باطل کبھی ایک نہ ہونے پائے. صلوات علی محمد. شاعر لکھنوی نے یہ کہا شعر, شاعر لکھنوی نے شعر کہا, شاعر لکھنوی کتنے انداز سے اپنی پیاری زبان میں کہتے ہیں کہ تاحشر کبھی ایک نہ ہوں گے حق و باطل, گتھی میرے مولا کی یہ سلجھائی ہوئی ہے. تاحشر کبھی ایک نہ ہوں گے حق و باطل, گتھی میرے مولا کی یہ سلجھائی ہوئی ہے. نے کہا اس لیے کہ اس وقت تک حق اور باطل صحیح طریقے سے واضح نہیں ہو پا رہا تھا, اس لیے جو مولا کائنات کے ساتھ تھے, تو مولا کائنات کے ساتھ دل سے نہیں منافق ہیں تو جنتی بھی ہیں جہنمی بھی ہیں. امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم کو یا مزل المومنین کہہ رہے ہیں, سلو کے بعد مسلح کھینچ رہے ہیں آپ کے مسلح سے گرائے دے رہے ہیں, جنتی بھی ہیں جہنمی بھی ہیں, تو جو کر رہے ہیں نا رسول کے ساتھ بھی ویسے ہی, مولا کائنات کے ساتھ ویسے ہی, امام حسین کے ساتھ بھی ویسے ہی, جنتی بھی اور جہنمی بھی. کہانی اب یہاں کے بس سوال نہیں پیدا ہوتا, اب میں حق اور باطل کو ملنے نہیں دوں گا, ایسی لکیر درمیان میں کھینچ دوں گا, یا ادھر آؤ یا ادھر آؤ. اسی لیے ہم نے حق اور باطل کا معیار کسی اور شے کو نہیں رکھا, جب وہاں بات اختیار کی تھی
تو اللہ نے بھی کہا کہ اب حسین کی عزاداری واجب نہیں رکھی جائے گی, اسی لیے اس کو اختیار پر رکھا گیا ہے. اس لیے کہ نہیں ماں حسین تو سلام پر کربلا, اسے اللہ نے کہہ دیا تھا حسین تمہاری منزل میں کوئی فرق نہیں پڑنے کا, چاہے کربلا میں جان دو اور چاہے نہ دو, لیکن یہ تمہارے اختیار پر میں دیتا ہوں, تم چاہو تو اختیار کرو چاہو نہ اختیار کرو. امام کی عظمت میں اضافہ نہیں ہوا تھا. جب اختیار کی بات تھی تو کہا اب کوئی شے بھی حق و باطل کا معیار نہیں ہے, صرف حسین کی عزاداری قیامت تک حق و باطل کا معیار ہے. جو فرش عزا پر آئے سمجھیے کہ وہ حق کے اوپر, اور جو فرش عزا سے ہٹتا نظر آئے سمجھیے کہ وہ باطل کے اوپر. اسی لیے اس میں کوئی جبر نہیں رکھا گیا. یہ میں نے دیکھا وفاتی کھولی تو دیکھا تین شعبان کی کوئی خاص اعمال ہی نہیں ہے, سمجھے امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے لیے کوئی خاص اعمال, اس کو بھی اختیار رکھ دیا گیا. رجب کو اتنا عمال, 18 غدیر کو اتنا عمال, 15 شعبان کو اتنا عمال, کوئی خاص نہیں, وہ دعائیں کسی طرح لکھی گئی, خاص بڑی روایت نہیں. کہا نہیں امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز انسان کے اختیار پہ دے دی. کیا قیامت تک کے لیے صرف فرش عزا اور میری عزاداری ایسی ہے کہ اس کا دروازہ ہر طرف سے کھلا رہے گا, جو چاہے آ جائے. موسیٰ نواز صاحب لکھنوی کہتے ہیں یہاں پر, ان کا میں شعر یاد ہے کہ غم سرور نے ہمیں رنگ بدلنے نہ دیا, غم سرور نے ہمیں رنگ بدلنے نہ دیا, آج تک دین کی سرحد سے نکلنے نہ دیا. سلوات دے دیا مولانا, غم سرور نے ہمیں رنگ بدلنے نہ دیا, آج تک دین کی سرحد سے نکلنے نہ دیا. یہ دین کی سرحدیں اس طریقے سے گھیر دے کہ صرف ایک حسینیت کے چاروں طرف پرچم, تو کوئی لا الہ الا اللہ کہنے والے بھی بہک گئے, محمد رسول اللہ کہنے والے بھی بہک گئے, لیکن حسین کی عزاداری کرنے والا نہیں بہک سکتا. اس لیے اس کو اختیار رکھا گیا انسان کی, اسی لیے عزاداری میں اثر پیدا ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں عزاداری میں اثر کیوں ہے, توجہ کیجئے گا, اثر کیوں ہے حسین کی عزاداری میں اثر کیوں ہے. ہم کوئی بات اس لیے کہ اثر کے لیے ضروری یہ ہوتا ہے کہ اثر کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ آدمی جب تک خود عمل نہیں کرے گا اس کے زبان میں اثر پیدا نہیں ہو سکتا. شکر کا واقعہ اور ہزاروں واقعہ امام کا آپ کی نظر میں, مجھے زیادہ دہرا کر آپ کا وقت لمبا نہیں کرنا ہے, لیکن جب اثر کی باتیں کر لیں بھائی, خود ہی عمل نہیں کرتے زبان میں اثر کیا ہوگا. مولانا خود ہی نماز نہیں پڑھتے پابندی سے تو دعا اثر کیا ہوگا, روزہ خود نہیں تو لوگوں کا اثر کیا ہوگا, ہے کہ نہیں. تو جب خود عمل نہیں کریں گے تو اثر نہیں ہوگا, تو پھر تبلیغ کرنے سے کیا فائدہ. آزاداری دنیا کا واحد عمل ہے, اس میں کہنے کی ضرورت نہیں ہوتی, عمل خود تبلیغ بنتا ہے, جو عمل سے ہی تبلیغ بنتی ہے. اس لیے کہ ماتم کرنے والا کہتا نہیں ہے کہ تم ماتم کرو, وہ شوق میں ماتم کرتا ہے, وہ خود تبلیغ بھی بنتا ہے, ماتم عمل بھی بنتا ہے. جس کو شوق عزاداری ہوتا ہے وہ خود کرتا ہے, اسے کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی. کوئی ایسا عزادار نہیں ملے گا آپ کو کچھ یہ سوچے گی کہ اس کے دل میں عزاداری کرنے کا جذبہ نہ ہو, اس کے بعد وہ عزاداری کے لیے کہتا رہے. تو جو فرمایا وہ چاہتا کوئی کرے چاہے نہ کرے, ہمارے دل کا جذبہ ہے وہ تو ہمیں کرنا ہی. اب سمجھ میں آیا کہ اثر کیوں ہے, اس لیے کہ عمل میں زیادہ اثر ہوتا ہے, زبان سے کہنے میں کسی بات میں اثر نہیں. تو حسین صرف اور اکیلی ایک ایسی شخصیت ہے کہ جو معیار ہے حق اور باطل کا, اور کوئی حق و باطل کا معیار نہیں. اسی لیے شاید سید سودا کے لیے کیا رسول خدا نے کیا کہا, ترمذی شریف کی حدیث سن لیجئے گا, یہ ترمذی میں ہے, حسین و منی و انا من الحسین, کہ میں حسین سے ہوں حسین مجھ سے. اس لیے کہ صاحب الغدیر علامہ امینی نے اپنی کتاب میں کیا خوبصورت فقرہ لکھا, جانتے ہیں بہت مشہور آدمی علامہ امینی جنہوں نے کتاب الغدیر لکھی ہے, جن کی کتاب کے بعد مصر میں جامع اظہر کے اندر باقاعدہ شیعوں کی فقہ داخل کی گئی ہے, اور تاریخ کی بڑی مانی ہوئی کتاب ہے. آپ صاحب الغدیر اپنی کتاب کے دوسری کتاب کے اندر لکھتے ہیں کہ اسلام اپنے وجود کے اعتبار سے محمدی ہے, اپنی بقا کے اعتبار سے حسینی ہے. آپ سمجھ میں آئے کہ وجود کے اعتبار سے محمدی, بقا کے اعتبار سے حسینی. تب آپ کو سمجھ میں آئے کہ کیوں کہا تھا کہ حسین منی وانا من الحسین, حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. تو اسی لیے قیامت تک تمام انبیاء کو یہ نہیں کہہ سکا ہم بھی 72 شہدا میں سے ہیں. آئے تو اگر 72 آئے تو تیر کھایا گئے, اس طریقے سے اس کو اسی معیار پر پرکھا جائے گا جو شہدا کا معیار تھا. معیار حسین نے کربلا کے میدان میں ایسا دے دیا کہ اب کسی میں ہمت نہیں ہوتی کہ نبی بن جائے, خدا بن جائے, رسول بن جائے, نہ جانے کیا بن جائے. لیکن حسین کیا کسی میں اتنی بھی ہمت نہیں ہے کہ جان بننے کی کوشش کر لے, کسی میں اتنی بھی ہمت نہیں کہ حبیب بننے کی کوشش کر لے. ارے حبیب بہت بہت دور کی بات ہے, آپ تو ان کی بات کر رہے ہیں, وہ سب کے سب تو معجزہ تھے میری نظر میں. اس لیے کہ معجزہ اسے کہتے ہیں کہ جس کا کوئی جواب نہ لا سکے.
قیامت تک جس کا کوئی جواب ممکن نہ ہو اسے معجزہ کہا جاتا ہے نا. کوئی حبیب کا جواب نہیں تو کربلا کے میدان میں سب معجزہ. حبیب معجزہ، زہیر معجزہ، ہلال سب معجزہ، کا آج تک جواب نہیں ہو سکتا. اور کرتا نا کہ حسین کی بنیادیں کہاں کہاں تک ہیں. جب سب ایسے ہیں کہ معجزہ ایسے ہیں کہ ان کا جواب نہیں ہو سکتا، اب کوئی بنے گا اگر تم اسی معیار پر اسے پرکھیں گے. اسی لیے کوئی آج تک یہ نہیں کہتا کہ ہم فلاں ہیں، ہے نا. تو وہی میں نے کہا کہ وہ تو بہت بڑے تھے، وہ تو اس کا کیا جواب ہو سکتا ہے. پہلے کوئی اسی لیے آزاداری کے اندر ایسی چیزیں رکھی گئی ہیں، توجہ کریں، ایسی چیزیں مہیر الخول رکھی گئی ہیں کہ جو ہر آدمی انجام نہیں دے سکتا. بھائی ملی سے سب کر سکتے ہیں، تبرک سب بانٹ سکتے ہیں. اس لیے کہ آزاداری اور حسین کی محبت منافق اور مومن کی پہچان ہے. کہا تبرک تو سب بانٹ سکتے ہیں، کوئی بات نہیں. ملی سب کر سکتے ہیں، کوئی بات نہیں. سارے کام کر سکتے ہو. کچھ چیزیں ایسی بھی رکھ دی گئی ہیں جسے کرنے کے لیے بڑی ہمت چاہیے. اور جو کر رہا ہے جس کے کرنے کے لیے بڑی ہمت چاہیے، تو آؤ، جب کوئی آزادار نہیں بن سکتا تو کربلا کے 72 میں کیا بنے گا؟ توجہ فرمایا آپ نے. اس لیے قیامت تک صرف حسین ابن علی کا نام ایسا ہے کہ جو منافق اور مومن کی پہچان ہے. اور جب کوئی حسین کی تعریف چھوڑ کے رسول کی تعریف کرے تو رسول فوراً ٹوک کے بتا دیتے ہیں کہ یہ منافق ہے. آپ کا ذہن نہ پہنچاؤ تو ہم بتا دیں بھائی مشہور و معروف شخصیت ہے، علیہ اسلام کی خلیفہ بھی ہیں، وہ بھی عید کی نماز پڑھنے کے لیے جا رہے، رسول بھی عید کی نماز پڑھنے کے لیے جا رہے. جب رسول عید کی نماز پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں تو آپ جانتے ہیں، واقعہ نہیں دوہرا ہوگا، تاکہ وہ نانا جان سب لوگ اپنے اپنے اونٹ کے اوپر جا رہے ہیں. ہمارے پاس کوئی اونٹ نہیں، کوئی سواری نہیں ہے. آپ نے امام حسن کو ایک دوش پہ بٹھایا، امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دوش پہ بٹھا لیا. اور بٹھا بھی جب چلے تو کہنے لگے یہ کیسا اونٹ ہے؟ اس لیے کہ اونٹ کے تو مہار ہوتی ہے، میرے اونٹ کے تو کوئی مہار نہیں. سے آپ لگام کہتے ہیں اونٹ کے، وہ تو مہار کہتے ہیں. کیا سب کے مہار ہیں؟ ہمارے پاس کوئی مہار نہیں ہے. پیغمبر نے کہا میرے زلفوں کو اپنے ہاتھ میں پکڑ لو، ایک زلف ایک شہزادے کے ہاتھ میں دے دی، دوسری زلف دوسرے شہزادے کے ہاتھ میں دے دی، ہے نا. اور اس کے بعد کہا کہ یہ کوئی بات ہے، جانور کی تو ایک آواز بھی ہوتی ہے، ہمارا اونٹ کیسے اس طریقے سے بولتا ہے؟ دیکھیے یہ حسنین کہتے چلے جا رہے ہیں، رسول اللہ اٹھاتے چلے جا رہے ہیں. پیغمبر نے بولنا شروع کیا اونٹ کی آواز میں، دو ہی مرتبہ الف کہا تھا، تو اس کے بعد تیسری مرتبہ کہہ نہیں پایا. جبریل آئے اور آنے کے بعد کہا کہ یا رسول اللہ، اگر آپ نے تیسری مرتبہ الف کہہ دیا تو پھر جہنم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ٹھنڈا کر دیا جائے گا. توجہ فرمائی آپ نے، جہنم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ٹھنڈا کر دیا، جہنم کا کوئی وجود نہیں ہوگا. تو آپ نے کہ حسین کی محبت ایسی شے ہے کہ جو جہنم کو ٹھنڈا کر دیتی ہے، اور جہنم ٹھنڈا کرتے ہیں نا. اور اس کے بعد آپ سنیں، اس کے بعد ایک صاحب آپ جانتے ہیں نا بزرگ، بڑھ کے کیا کہتے ہیں؟ شہزادو تمہیں مبارک ہو کہ کیسی سواری تمہیں ملی ہے. تو رسول پلٹ کے یہ کہتے ہیں کہ ان کو مبارکباد نہ دو کیسی سواری ملی ہے، مجھے مبارکباد دو کہ کیسا سوار ملا ہے. اب بڑا آیا کہ اگر کوئی رسول کا بہانہ لے کر منافقت کا اظہار کرتا ہے تو پیغمبر ٹوک دیا کرتے ہیں کہ ان کو مبارکباد نہ دو، مجھے مبارکباد دو. چلو آج محمد. اچھا ایک بات، بات بڑی ذرا سے گہرائی میں آئے گی، میں ختم کروں تو میری گھڑی پہ نگاہ، گھبرانی نہیں، اختیار کی بات ہوتی ہے. اس لیے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ انسان کو اللہ نے اس لیے بلند بنایا ہے کہ اللہ نے اس کو صاحب اختیار بنایا ہے، صاحب اختیار بنایا ہے. اس لیے کہ سورج مجبور ہے جیسے اللہ نے پیدا کیا ہوا ہے، چاند مجبور ہے، ہر شے مجبور ہے. یاد ہے کہ فرشتوں کو کہا گیا کہ وہ بھی مجبور ہے، وہ بھی مجبور ہے نا، فرشتے مجبور ہیں، جو سجدے میں ہے وہ سجدے میں، جو رکو میں جو رکو میں ہے، ہے نا، تو مجبور ہے. لیکن مجبوری کے باوجود بھی، ذرا ایک نقطے پہ آپ غور کریں، بات الجھ گئی تو یہیں پہ ختم کر دیتا ہوں. مجبوری کے باوجود بھی اللہ نے ہر شے کو اختیار دیا ہے، تھوڑا بہت ہر شے کو اختیار دیا ہے. یہ اور بات ہے کہ اس کے استعمال کے لیے اس کو مرضی دے دی. اگر اختیار نہیں تھا تو فطرت نے کیسے پوچھا پلٹ کر کے جنت کیا ہے؟ اختیار نہیں تھا تو اس پہ عذاب کیا ہوا؟ اس کا مطلب اسے اختیار تھا. اور بھی چیزوں کے الگ الگ وہ ہے کہ اس کو عذاب کیوں اور پتوں کو کیوں، پھولوں کو کیوں لمبی دے، ایک وہ ہے، مجھے بیان نہیں کرنا ہے آپ کے سامنے، پورا ایک فلسفہ ہے. اس کا مطلب کہ اختیار فرشتوں کو بھی ہے، اگر چاہے تو ہر جاللہ انہیں مجبور نہیں رکھا ہے. تبھی تو اس نے اپنا اختیار استعمال کیا کہ میں جنت کی حد پتہ لگانا چاہتا ہوں. اللہ نے کہا ٹھیک ہے پتہ لگا لے، اور نہیں لگا سکا جب، کہا ٹھیک ہے میرا عذاب سہ لے. تو معلوم یہ ہوا کہ فطرت نے ایک خطا تو بظاہر کر دی، لیکن یہ بتا دیا کہ حسین صرف اہل زمین کی شفاعت کرنے والے نہیں ہیں، حسین ایک سسید شخصیت کا نام ہے کہ اس زمین والوں کی شفاعت کرتے ہیں، آسمان والوں کی بھی شفاعت کرتے ہیں. اب میں اپنی بات تمام کر دوں، چونکہ یہ سلسلہ تھا
اسی لیے خاتم النبیین ہونے کے باوجود بھی آپ جب پیغمبر کی زیارت پڑھتے ہیں تو یہ نہیں کہتے کہ آپ آخر نبی ہیں, سید المرسلین, خاتم النبیین ہیں, سب کہہ لیتے, لیکن یہ آپ نہیں کہتے کہ آپ آدم کے وارث ہیں, نوح کے وارث ہیں, ابراہیم کے وارث ہیں, موسیٰ کے وارث ہیں. خاتم النبیین ہونے کے باوجود وراثت کی بات رسول کے لیے نہیں آتی ہے, لیکن جب حسین کی زیارت پڑھی جاتی ہے تو آپ آدم کے وارث ہیں, نوح کے وارث ہیں, ابراہیم کے وارث ہیں, اس لیے وارث کہا جاتا ہے کہ یہ ساری وراثتیں فنا ہو جاتی ہیں اگر حسین کربلا کے میدان میں. صلوات دے دیا قابل اسلام ہو تو ان کی اصلاح فرما, اور قابل اسلام ہو تو ان کے مقابلے ہماری زندگی کو استعمال کر لے. پروردگار محمد علیہ احمد کے واسطہ ہمارے نفس سے اوصاف رضیلہ و خبیصہ کو دور فرما, ہمارے نفس کو اوصاف حمیدہ سے مزین فرما, فقہی احکام کی روشنی میں زندگی کی ہر سانس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار محمد علیہ محمد کے واسطہ ہے مقروض میں قرض کو ادا فرما, جو روزگار سے لگے ان کو روزگار میں عزت و توقیر عطا فرما, جو روزگار سے نہیں لگے ان کو باعزت روزگار مہیا فرما, ہماری قوم کو اتحاد و اتفاق عطا فرما, ہمارے گھر میں پیار و محبت کا ماحول پیدا کر, ہمارے گھروں میں بربرے خوشحالی عطا فرما, ہمارے گھروں سے اسباب نمو سب دور فرما, ہمیں اسباب خیر برکت انجام دینے کی توفیق عطا فرما, جو ہمیں حج و زیارت کے لیے بے چین ان سب کو بار بار حج و زیارت سے مشرف فرما, ہمارے حج و زیارت کو قبولیت کا شرف عطا فرما, ہر خیر عطا فرما, ہر شر دور فرما, نماز ظلم تاجر فرما, ان کو غلامی شمار فرما, جمہوری اسلامی جان کے سفر میں اضافہ فرما, جو اس کی معنویت کو نہیں سمجھے اسے سمجھنے کی توفیق عطا فرما. تو چار مسلم پڑھتا آپ کے سامنے, لوگ آگے دھیرے دھیرے ان سے صرف السلام کی شان میں آپ کے روزے کی تشریح کے سلسلے میں آرام گاہ جانو دل بو تراب ہے, آرام گاہ جانو دل بو تراب ہے, فرش زمین عرش بری کا جواب ہے, فرش زمین پرش بری کا جواب ہے, آغوش کربلا میں نہیں روضہ حسین, خاک شفا قلب رسالت باب ہے, خاک شفا قلب رسالت باب ہے. چاند سے اور سید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں غم سبت پیمبر لے لیا ہم نے خوشی دے کر, غم سبت پیمبر لے لیا ہم نے خوشی دے کر, یہی آنسو ہیں جن کو خریدا ہے ہنسی دے کر, یہی آنسو ہیں جن کو خریدا ہے ہنسی دے کر, حسین ابن علی نے یوں بڑھا دی موت کی قیمت کہ انصار حسینی نے خریدا زندگی دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ابن علی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا غریب الغرباء. السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء. السلام علیکم شمس الشموس وانس النفوس. السلام علیکم ایها المدفون بأرض طوس. السلام علیکم موقظ الشیعة والزوار فی یوم الجزا. السلام علیکم یا سلطان العرب والعجم. السلام علیکم یا ابا الحسن علی بن موسیٰ رضی اللہ عنہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم صاحب نسب الزمان. السلام علیکم خلیفۃ الرحمن. السلام علیکم امام الانصاف الجان. السلام علیکم مظہر الایمان. السلام علیکم شریک القرآن جعلنا من اعوانک وانصارک ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صل علی